السلام علیکم. السلام علیکم. سلام حاجی صاحب، کیا حال ہیں؟ اللہ کا شکر ٹھیک ٹھاک. طبیعت صحیح ٹھیک ہے؟ میری دعا مانگ پت دی ہم نے بستیاں جو شگلا شگلا بھی کھا ہوئے اپنا ناگ شنگ جنگل میں لگ رہا تھا. دکھا بات یار، ناگ شنگ دکھا دیا. دکھائی بھی کھا کو شگلا بھی کھا شگلا ویک کے ناگ تیرے ویک کے پتی ہوئے. نانگ ویکھ لو، آؤ آؤ تینوں شگلا بھی کھاواں نانگ دا. واہ جوگی صاحب واہ، میں تو ہوں تھا پھاتا ہے نانگ پکڑے نا. تھوڑا سا